اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم عن اللغو معرضون فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم
أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي. Nara e takbir, Nara e risale, Nara e hedri, Husenjet, Husenjet, Jezidjet, Jezidjet, Blender Salwat. Tu Ali ki karta hai hum sari. Tu Ali ki karta hai hum sari. Ye tere zameer ki bhool hai. Tujh mein Ali ki wila nahi. Teri bandagi bhi fuzool. Tu Ali ki karta hai hum sari. Ye jo kar raha hai tu sakhtiya. Mere pyaar ka hai ye imtiha. Tujhe takht par bhi sukoon nahi. Mujhe dar par bhi mili ama. Main adu ko kyun na adu kahun. Main adu ko kyun na adu kahun. Meri zindagi ka usool hai. Main maroon to lab pe ho ya. طلب پہ ہو یا علی مجھے ایسا مرنا قبول ہے تو علی کی کرتا ہے ہم سری وہ علی جمال ہے انما وہ علی جو حاصل کل اسے کیا کہوں تو خود بتا چلو تجھ پہ چھوڑا یہ فیصلہ جسے حق نے یہ بخشا ہے مرتبہ جو اجل سے شوہر بطول ہے جہاں جاگتا تو امام ہے کبھی سو گیا تو رسول ہے تو علی کی کرتا ہے ہم سری
ye tere zameer ki bhool hai tujh mein Ali ki wila nahi teri bandagi be fuzool hai tu Ali ki karta hai hum sari کروں گا بات ادب کی حدود کے اندر کروں گا بات ادب کی حدود کے اندر کیسے دین بند ہے درود کے اندر علی کے نام کا نعرہ وہی لگاتا ہے جس کے جسم میں حلالی خون ہو جس کے اندر محمد وعلى محمد
ابھی میں دعوت خطاب دیتا ہوں جناب مولانا رضی عباس صاحب کو کہ وہ ممبر پر ذکر محمد و آل محمد 10 منٹ کے لیے بیان فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وطبيب قلوب نفوسنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اول بیت وضع للناس مبارکتا وعہدا ہدا للعالمین صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری بآواز بلند صلوات پڑھیں۔ سب سے پہلے میں اپنی طرف سے اور تمام علماء قرآن علماء کرام کی طرف سے اور آپ کی طرف سے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی اس مبارک جشن کی جو ولادت کے سلسلے میں ہے امام زمان اجل اللہ فرج و شریف کی خدمت میں ہدیہ تہنیت پیش کرتا ہوں اور پروردگار عالم سے دعا کرتا ہوں کہ جو بھی یہاں تشریف لائے ہیں پروردگار عالم ان کی مشکلات کو آسان فرمائے، ان کے مرحومین کی مغفرت فرمائے، اور اس جشن کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، اور جن مومنین و مومنات نے اس جشن میں جس قسم کا بھی تعاون کیا ہے پروردگار عالم اسے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ تو میں نے قرآن مجید کی ایک آیت آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے کہ جس میں پروردگار عالم یہ ارشاد فرما رہا ہے ان بیت وضع للناس ببکت المبارکہ ہدن للعالمین، کہ سب سے پہلے خانہ کعبہ جو لوگوں کے لیے مکے میں بنایا گیا، کس لیے بنایا گیا؟ ہدن للعالمین، لوگوں کی ہدایت کے لیے یہ گھر بنایا گیا ہے۔ اس گھر کو بنانے والے حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام ہیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام پتھر لاتے تھے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کی اس گھر کی تعمیر کرتے تھے۔ تو یہ گھر خداوند عالم نے بنایا ہے لوگوں کی ہدایت کے لیے، کہا ہے کہ اور بنانے والا بھی کیا ہے؟ اللہ کا خلیل ہے، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے خلیل نبی تھے۔ انہوں نے اس گھر کو بنایا، کس لیے بنایا؟ اس لیے بنایا کہ لوگوں کی ہدایت کے لیے۔ جس گھر کو بھی بنایا جاتا ہے، جو بنا رہا ہے وہ اس کا
مالک ہوتا ہے. مثلا آپ کو اپنا گھر بناتے ہیں تو آپ اس کے مالک ہیں, تو یہ گھر کا مالک جو کیا ہے وہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام ہے, اور ان کے جانے کے بعد ان کا جو وارث ہے وہی اس گھر کی ملکیت ہوگی, اس گھر کی اس وراثت میں اسی کو ہی وہ گھر ملے گا. تو یہ گھر بنایا گیا ہے عبادت کے لیے, لوگوں کی عبادت کے لیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ گھر بنایا, ان کے جانے کے بعد ان کے جو وارث ہیں وہی آل محمد ہیں, یعنی پیغمبر گرامی حضرت محمد مصطفیٰ اور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے وارث ہیں, اہل بیت اس گھر کے وارث ہیں. اس گھر کو بنایا ہے کس لیے؟ عبادت کے لیے. تو اس گھر میں یعنی سب سے پہلے لوگوں کی ہدایت کے لیے اللہ نے یہ گھر بنایا, لوگوں کی ہدایت کے لیے. اور سب سے پہلے جو امام آیا ہے ہدایت کے لیے وہ اسی گھر میں آیا ہے جس کی آج ہم جشن منا رہے ہیں, حضرت امام علی علیہ الصلوۃ والسلام. یعنی لوگوں کی ہدایت کے لیے جو امام آیا ہے وہ بھی اسی گھر میں آیا ہے, اور جو خاتم الانبیاء ہے ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ بھی اسی مبارک مکہ میں آئے ہیں تاکہ لوگوں کو ہدایت کرے. دنیا اسلام کو ہدایت کے لیے اللہ نے ان کو بھیجا ہے. تو 13 رجب کو حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام اس خانہ کعبہ میں, جوف کعبہ میں پیدا ہوئے, اور ان کی والدہ کا نام فاطمہ بنت اسد ہے. جب ان کی ولادت کا, حضرت علی علیہ السلام کی ولادت کا وقت قریب آیا تو بی بی فاطمہ بنت اسد یعنی اسد کی بیٹی, اسد کی ماں اسد کو لے کر خانہ کعبے کی طرف چلی. تو حضرت بی بی فاطمہ بنت اسد اپنے جسم کو خانہ کعبے کے ساتھ مس کیا, مس کرنے کے ساتھ ساتھ یہ دعا کی کہ پروردگار عالم میں تیری وحدانیت کا اعلان کرتی ہوں, گواہی دیتی ہوں, تو وحدہ لا شریک ہے, تیری مثال کوئی نہیں ہے, تو بے مثل و بے مثال ہے, وحدہ لا شریک ہے, اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گواہی دیتی ہوں کہ وہ اللہ کے نبی ہے, اور اس مولود کا میں واسطہ دیتی ہوں کہ جو میرے شکم میں ہے. تو یہ کلمات کہنے تھے کہ دیوار کعبہ شق ہو گئی اور بی بی اندر داخل ہو گئی. یعنی اگر کوئی اور ہوتا تو ڈر جاتا, لیکن اسد کی بیٹی, اسد کی ماں ہے, وہ کیسے ڈرتی؟ ایک نعرہ لگا, نعرہ حیدری یا علی. تو 13 رجب کو حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام اس کعبے میں پیدا ہوئے. جوف کعبہ یعنی مڈل, جو درمیان والا حصہ ہے کعبے کا, اس میں پیدا ہوئے. اور آپ کی جو مہمان نوازی ہے وہ جناب آسیہ, جناب مریم, حوا, یہ آئیں ہیں آپ کی مہمان نوازی کے لیے, اور 3 دن تک اللہ کے گھر میں یہ مہمان رہیں. اور 3 دن گزرنے کے بعد حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام نے آنکھیں نہیں کھولی. اگر یہاں کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے وہ آنکھیں نہ کھولے, روئے نہیں, تو ماں کیا ہے, اس کے تمام رشتہ دار گھبرا جاتے ہیں, پتہ نہیں کیا معاملہ ہے, لیکن حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام نے آنکھیں نہیں کھولی. جب آئے پیغمبر گرامی
حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو لیا, اپنے ہاتھوں پہ لیا, اور سب سے پہلے جو زیارت کی ہے حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام نے, وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زیارت کی ہے ان کی. اور اس کے بعد جب ہاتھوں پہ لیا تو بی بی فاطمہ بنت اسد نے کہا کہ حضرت رسول خدا سے کہ انہوں نے ابھی تک میرا دودھ بھی نہیں پیا. تو ہاتھوں تو کہا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, تو میں اسے اس کی غذا میں اسے خود پہلے دیتا ہوں. تو علی علیہ الصلوۃ والسلام کو جناب رسول خدا نے اپنی زبان ان کے منہ میں ڈالی اور وہ ان کی پہلی غذا تھی. یعنی جتنا علم تھا رسول کا وہ سب منتقل ہو رہا تھا حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام میں. تو یہ جب ہاتھوں پہ لیا تو کہا کہ اے علی کچھ مجھے سناؤ. تو حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ کیا سناؤں, تورات سناؤں, زبور سناؤں, انجیل سناؤں, قرآن سناؤں, جو کچھ آپ کہتے ہیں میں اس کو سناتا ہوں. تو اس وقت پیغمبر خدا نے کہا کہ اے علی قرآن سناؤ. تو اس وقت پہلے جو 11 آیتیں ہیں سورہ مومنون کی کہ جو شاہ صاحب نے تلاوت کی ہے, قد بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح المومنون, یعنی 11 آتے ہیں, بعض کہتے ہیں 13 آیات ہیں. یہ آیات حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت سنائی ہیں. اس وقت ابھی تک قرآن نازل نہیں ہوا تھا, یعنی قرآن اس وقت نازل نہیں ہوا لیکن مولا پہلے ہی سنا رہے ہیں. تو اتنا علم ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا, جتنا علم ہے وہ حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کو اس طرح انہوں نے سکھایا ہے کہ جس طرح ایک پرندے کا بچہ, ماں مثلا پرندہ اپنے بچے کو کھانا کھلاتا ہے, اسی طرح حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت پیغمبر نے ان کو علم سکھایا ہے. اس لیے تو ہر جگہ پہ وہ کہتے تھے کہ پوچھو پوچھو جو کچھ مجھ سے پوچھنا ہے قبل اس کے کہ میں اس دنیا سے چلا جاؤں. یعنی لوگوں نے امام علی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا نہیں ہے. اگر اس وقت علم حاصل کرتے پوچھتے تو انہیں پتہ ہوتا. لوگ تو پوچھتے رہے ہیں کہ ہمارے سر کے بال کتنے ہیں, ہماری پگڑی کے کتنے پیچ ہیں, ایسی باتیں پوچھتے رہے ہیں. علم کے بارے میں پوچھتے پوچھتے کہ یہاں سے آسمان تک کتنا فاصلہ ہے, یعنی اس قسم سے سوال پوچھتے تو انہیں علم ہوتا. یہ بھی جو علم آج اس دنیا میں پھیلا ہوا ہے یہ بھی اہل بیت علیہ السلام کا علم ہے کہ جو مثلا جہاں جابر بن عبداللہ انصاری یا جابر بن حیان یہ جتنے بھی پڑھے لکھے ہیں یہ سب امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے پڑھے ہوئے ہیں. اور انہوں کا یہ کیمسٹری یا جو کچھ یہاں پہ سائنس پڑھا رہے ہیں یہ اصل میں حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا علم ہے, یعنی اہل بیت کا علم ہے کہ جو اس دنیا میں پھیلا ہے. تو ہمیں چاہیے ہم جو شیعہ ہیں ماننے والے ہیں اہل بیت کے, انہیں علم حاصل کرنا چاہیے. علم کے میدان میں انہیں پیچھے نہیں رہنا چاہیے, علم انہیں حاصل کرنا چاہیے. خصوصاً ہمارے جو نوجوان ہیں انہیں علم حاصل کرنا چاہیے. اور جس طرح مولا کے ماننے والے ہیں, جس طرح ہمارے مولا و آقا علم میں اعلیٰ مقام رکھتے ہیں, ہمیں بھی ان کے نقش قدم پر چلنے کی ضرورت ہے اور علم حاصل کرنے کی ضرورت ہے. میر انیس کے چند اشعار مولا علی کی شان میں. علی فخر بنی آدم, علی سرور انس و جام,
علی سرور، علی صفدر، علی شیر صف میدان، علی ہادی، علی ایمان، علی لطف و علی احسان، علی حکمت، علی شافی، علی داور، علی درما، علی جنت، علی نعمت، علی رحمت، علی غفران، علی دریا، علی ساحل، علی فاضل، علی شامل، علی قابل۔ میں دعوت خطاب دیتا ہوں جناب حجت الاسلام والمسلمین جناب علامہ ذوالفقار نجفی صاحب کہ وہ ممبر پہ رونق افروز ہوں اور ذکر محمد اور آل محمد بیان فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ کفا وسلام علی عباده الذین اصطفى، خصوصا علی محمد المصطفی۔ وآلہ المجتبی وأصحابہ المرتضی، اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی فی کتابہ المجید وفرقانہ الحمید، وقول الحق واصدق الصادقین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکاً وہدن للعالمین۔ صلوات حضرت علامہ رضی صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے تو وہیں سے میں شروع کر رہا ہوں۔ مولا کریم ان کی توفیقات میں اضافہ کرے، اور ہم خوش نصیب ہیں کہ حجت الاسلام والمسلمین جناب حضور علامہ عدیل صاحب بھی یہاں موجود ہیں، تو ان سب کی سلامتی کے لیے درود پڑھیں۔ تو مومنین، سن نغمہ ہے بلبل بستان پنج تن، کیا کہا میں نے آوا صاحب، سن نغمہ ہے بلبل بستان پنج تن، چشمے دھروں سے دیکھ ذرا شان پنج تن، آنکھیں کھول کے آنکھیں بند نہیں ہونی چاہیے، چشمے دھروں سے دیکھ ذرا شان پنج تن، رشتہ خدا کی ساری خدائی سے چھوڑ دے لیکن نہ چھوٹے ہاتھ سے دامان پنج تن۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، خوشی کا وقت ہے، خوش ہو کر سماعت بھی کریں، داد بھی دیں اور حوصلہ افزائی بھی کریں۔ تو میرے بھائیو عزیزو، کہ وہ کندھے مقرر ہیں، میں نے وہ پہلے بھی یہ شعر آپ کو سنایا تھا کہ دیکھو کہ خوشی کا وقت ہے، بھائی اتنے بلب اتنی روشنی یہ کیا ہے، خوشی کا وقت ہے آغا صاحب، خوشی کا وقت ہے، کیا کام ہے ان جلنے والوں کا، خوشی کا وقت ہے، کیا کام ہے ان جلنے والوں کا۔ صلوات پڑھے مواظب اللہ۔ تو اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرما رہا ہے اپنی پاک کتاب میں، اور وہ کتاب کہ جس میں ہر خشک و تر کا علم موجود ہے، خشک کا بھی ذکر ہے اور تر کا بھی ذکر ہے، لا رطب ولا یابس، ہر خشک و تر کا علم، ہر ایک چیز کا ذکر اس قرآن پاک میں موجود ہے۔ اگر کوئی عابد ہے
تو اس کی عبادت کا ذکر ہے اگر کوئی شجاع ہے تو اس کی شجاعت کا ذکر ہے اگر کوئی نمازی ہے تو اس کی طہارت اللہ اکبر اس کی طہارت کا ذکر ہے ہر ایک چیز کا ذکر ہے اور اگر کوئی جہاد کر رہا ہے تو اس کی شجاعت کا ذکر ہے ارے بھائی کیا کہنا کہ ہر ایک چیز کا ذکر ہے کوئی سویا ہے نہیں سمجھے کوئی سویا ہے تو سونے والے کا ذکر ہے کوئی پہلو مصطفیٰ میں بیٹھ کے رویا ہے تو رونے والے کا ذکر ہے اگر کسی نے اپنے موسم سے دغا کی ہے تو اس کی دغا کا ذکر ہے اگر کسی کتے نے وفا کی ہے تو اس کی وفا کا ذکر ہے صلوات پڑھے بابا سے بولو تو میرے بھائیو عزیزو ہمارے معزز مہمان ہیں ہم ان کو وقت دیں گے سیر حاصل وہ تقریر کریں گے تو میں ان کی پیشخانی کے لیے تھوڑا سا مولانا کی جو پہلے انہوں نے ذکر کیا ہے اس بات کو آگے بڑھا رہا ہوں کہ ارشاد رب العزت ہوتا ہے ان اول بیت وضع للناس کہ سب سے پہلا گھر جو بنایا گیا کس کے لیے لوگوں کے لیے بے بکتا و مبارکن و ہدن للعالمین وہ مکہ میں بنایا گیا ہے اور برکت والا وہ گھر ہے اور عالمین کو ہدایت کر رہا ہے کس کو عالمین کو وہ گھر ہدایت کر رہا ہے اللہ اکبر تھوڑی سی مزاحمت دوں گا کہ تخیل فکر کو تھوڑا بلند کرے کہ اللہ یہ فرما رہا ہے کہ یہ گھر عالمین کی ہدایت کرتا ہے لیکن اس گھر میں بت رکھے ہوئے ہیں اللہ اکبر بت ہے نجس اللہ کے گھر ہے پاک تو اللہ کے گھر نے ان بتوں کو کیوں نہیں ہدایت کی دنیا والوں بات اصل یہ ہے کہ بیت ہدایت نہیں کرتا اللہ آپ کو سلامت رکھے پہنچ گئے کہ گھر ہدایت نہیں کرتا بیت ہدایت نہیں کرتا بلکہ اہل بیت ہدایت کرتے ہیں سلامت پڑھے بہت بولا تو مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ کرے کہ بیت وہ ہدایت نہیں کرے گا بلکہ اہل بیت ہدایت کریں گے اور یہ گھر تمام عالمین کے لیے باعث ہدایت بنے گا تو ابھی قبلہ فرما رہے تھے کہ اس گھر کو کس نے بنایا اللہ اکبر 4000 سال پہلے ابراہیم جیسے نبی نے خلیل نے اس نے بنایا کیوں کہ دیکھو کہ اگر کہیں پر کوئی بادشاہ اللہ کا سلطان نزول کرے قیام کرے وہ وہاں پہ آئے تو اس کی رہائش گاہ ہونی چاہیے ارشاد قدرت ہوتا ہے اے میرے خلیل میں نے تجھے دوست بنایا ہے اب تم ایک گھر بنا دو کیوں کہ اس میں میرے سلطان نے آنا ہے اللہ اکبر تو عرض کے پالنے والے کہیں کشمیر میں بنا دوں کہیں سبزہ ہو وہاں بنا دوں جہاں آبادی ہو وہاں بنا دوں ارشاد قدرت ہوتا ہے بے وادن غیر ذی زرع ایسی وادی میں گھر بناؤ کہ جس میں زراعت کا نشان نہیں اللہ اکبر
अर्ज के पालने वाले वो क्यों? इरशाद कुदरत यह होता है कि तेरी औलाद का काम है कि तू वो घर बनाएगा और तो वो मक्का को मुकरमा बनाएंगे, मदीना को मुनवरा बनाएंगे, नजफ को अशरफ बनाएंगे और करबला को मौला बनाएंगे। दो मोमिन तशरीफ लाए हैं मैनचेस्टर से, उनकी सलामती के लिए दरुद पढ़ें। तो मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि अल्लाह का घर बना, कहाँ बना? बन में बना। अर्ज के पालने वाले के मेमार बुलाऊं, नजार बुलाऊं, प्यारा घर बने, तो इरशाद कुदरत क्या होता है कि देखो ये तुमने बनाना है, जिब्राइल ने बताना है, इस्माइल ने मदद करनी है, ए बारे इलाहा तू इनको क्यों जहमत दे रहा है? इसलिए कि एक अल्लाह का घर है। अल्लाहु अकबर, मेरा साथ दे। अगर सोना भी है ना तो किबला साहब पढ़ेंगे, बेशक नींद कर लेना। सलावत पढ़ो। तो ये अल्लाह का घर, अल्लाहु अकबर, बनाना है तो तुम बनाओगे। क्यों? कि अल्लाह का घर है और मासूम की जाए पैदाइश है, गैर मासूम नहीं बना सकते। तो अब गैर मासूम मिलकर किसी को मासूम कैसे बनाएंगे? अल्लाह का घर बना, सबके लिए मुसीबत बन गई। क्यों? कि जब तक तुम इस घर के नहीं बनोगे, अल्लाह तुम्हारा नहीं बनेगा। इबादत करनी है तो किस तरफ? खाने काबा की तरफ रुख करके तुमने नमाज पढ़नी है और इबादत करनी है। अल्लाहु अकबर। मैं आपको बता रहा हूं कि अल्लाह का घर बना, ईंट से बना, गारे से बना और वो दीवारें बुलंद हुई। जब वो दीवारें बुलंद होगी तो जो चाहता हूं, जब वो दीवारें बुलंद हुई, दीवारें किस चीज की हैं? रजवी साहब सलवात पढ़े इनकी सलामती के लिए। दीवारें बुलंद हो गई किस चीज की? ईंट की, गारे की, अंतराशे पत्थरों की। वो दीवारें बुलंद हुई किसके हाथों पे बुलंद हुई? नहीं समझा? जनाब इब्राहिम के हाथों पे अगर अंतराशे पत्थर वो दीवार बुलंद हो जाए तो वो काबतुल्लाह बन जाता है, जो रसूल खुदा के हाथों पे बुलंद हो। सलवात पढ़े। तो अल्लाह का घर बन गया, अल्लाह के घर की बात हो रही है, वो घर बना और उसमें बुतों ने आके कब्जा कर लिया। बुत थे किसमें? अल्लाह के घर में। मैं आप भी बुत बन के न सुने। सलवात पढ़ो। आज खुशी का दिन है, अल्लाह के घर में बुत है। सुभान अल्लाह। खुदा के घर में बुत किस सूरत में थे? कुछ अड़े थे, कुछ खड़े थे, कुछ पड़े थे और कम वक्त उनमें तीन बड़े थे। किबला आप कहेंगे कि ये तीन कहाँ से आ गए? लात वाले उज्जा, नाम भी बता देता हूँ। एक का नाम लात था और दूसरे का नाम उज्जा था। वह मनात सालिसतुल उखरा, और तीसरा जो था उसका नाम मनात था। और जब वो निकाला गया
تو وہ مزبلے کے اوپر ملا اور کہیں نہیں ملا. سلوات پڑھو. تو اللہ کا گھر پاک ہے اور وہ نجس ہیں, تو کیوں وہ پاک نہیں ہوئے؟ کہ ان کی جنس اور ہے اور اس کی جنس اور ہے. جہاں جنس میں تفاوت ہو, 4000 سال پڑے رہے یا 1400 سال تک پڑے رہے, نجس نجس رہے گا, پاک پاک رہے گا. سلوات پڑھیں بابا سے بلند. مولا آپ کو سلامت رکھے. جناب فاطمہ بنت اسد جدار کعبہ کے قریب آئیں اور دعا کی, تو اس وقت ایک در بنا. کس کے لیے؟ اور اس در کے لیے ایک در بنا اور دیوار کعبہ شک ہوئی کہ کسی کو شک نہ رہ جائے کہ دعوت دی گئی ہے یا بغیر دعوت کے آئی ہے. تو اس وقت اللہ اکبر, حق کے چہرہ پہ جگمگاہٹ آئی. علی ان والحق والحق کو ما علی, حق کے چہرہ پہ جگمگاہٹ آئی, دیوار میں در کھلنے کی آہٹ آئی, آنے والے کی شان اللہ اللہ, کعبہ کے لبوں پہ مسکراہٹ آئی. جزاکم اللہ. تو میرے مولا علی ان کی ولادت خانہ خدا میں ہوئی. کسی کو یہ سعادت میسر نہیں ہے کہ اللہ کے گھر میں اس کی ولادت ہو. تو جب ولادت ہوئی, رسول خدا کو اطلاع ملی, آپ تشریف لائے, اللہ اکبر, تو کیا دیکھا کہ بچہ آغوش مادر میں ہے اور رسول خدا نے ہاتھوں پہ اٹھایا, پہلے زمین پہ تھا, رسول خدا کے ہاتھ رحل بن گئے, پہلے قرآن صامت تھا اب قرآن ناطق بن گیا. تو پوچھا علی کچھ سنا دو, جیسے ابھی قبلہ عرض کر رہے تھے آپ سے کہ کچھ سنا دو, تو عرض کی مولا تورات زبور انجیل فرقان کیا سناؤں؟ تو فرمایا جو تمہارا جی چاہتا ہے وہ سنا دو. تو آپ نے کیا سنایا؟ قد افلح المؤمنون. کیا؟ قد افلح المؤمنون. اللہ اکبر. قرآن کی کتنی سورتیں ہیں؟ سورہ یاسین تو دل ہے, فاتحہ الکتاب ہے, سارا کچھ ہے. پوچھا کہ قد افلح المؤمنون کیوں پڑھا؟ تو عرض کی اس لیے یہ پڑھا ہے, اس سورت کو اس لیے پڑھا ہے کہ ان کا امیر المؤمنین آ گیا ہے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. تو اس وقت آنکھیں بند تھیں, آنکھیں نہیں کھولیں اور کچھ کھایا بھی نہیں, کچھ پیا بھی نہیں. تو اس وقت ماں نے شکایت کی, تو رسول خدا نے کہا کہ اسی سے پوچھتے ہیں کہ تم نے کچھ کھایا اور پیا کیوں نہیں؟ تو عرض کی مولا
میں آپ کے رسالت کی گواہی دینے آیا ہوں اور جو گواہ ہوتا ہے اس کا خرچہ پانی کس کے اوپر ہوتا ہے کہ جس کی گواہی دے گواہی آپ کی دوں اور گھر سے کھانا کھاؤں یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور تو اس وقت جناب رسول خدا نے اپنا لعاب دہن چسایا اور پھر پوچھا ہے کہ تم نے آنکھیں کیوں نہیں کھولی؟ تو عرض کی مولا اللہ کا گھر ہے لیکن یہاں پہ بت پڑے ہوئے ہیں، میں نہیں چاہتا کہ پہلی نگاہ میری ان بتوں کے اوپر پڑے، تو آپ کے نور اقدس کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ صلوات پڑھے۔ بس مختصر تخفیف زحمت کرتا ہوں، ہمارے مہمان موجود ہیں، ان کے لیے دعا کریں، ان کی ٹی وی کی کامرانی اور کامیابی کے لیے دعا کریں، ان کے مشقت شاقہ کر رہے ہیں، مولا ان کی محنت کو قبول و مقبول فرمائے۔ تو جناب رسول خدا مولا علی کو ہاتھوں پہ اٹھائے ہوئے خانہ کعبہ سے نکلے، کس طریقے سے نکلے؟ جس طرح پھول سے خوشبو نکلتی ہے، اور اس طرح سے نکلے جس طرح چاہے کہ نہ سے یوسف نکلے، اللہ اکبر، ہے کہ ہاتھوں پہ اٹھائے ہوئے جا رہے ہیں، بیت الشرف کی طرف جا رہے ہیں۔ تو دنیا نے دیکھا، سب نے دیکھا، ملائکہ نے تسبیح چھوڑ کے دیکھا، حوراں نے جنت میں گھونگھٹ اٹھا کے دیکھا، سب دیکھنے والے دیکھ رہے ہیں۔ تو دنیا کیا کہہ رہی ہے کہ یہ بچہ جب نو مولود آتا ہے تو یہ کہا جاتا ہے یہ دادا کے اوپر ہے، یہ نانا کے اوپر ہے، ددیال کے اوپر ہے، ننہال کے اوپر ہے، تو طرح طرح کی بولیاں لوگ بول رہے تھے کہ یہ بچہ ایسا ہے۔ تو اس وقت جب رسول پاک نے یہ دیکھا کہ یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں، تو رسول خدا یہ فرماتے ہیں کہ اے دنیا والو، یہ علی کیا ہے؟ اس کا نفس میرا نفس ہے، اس کی جان میری جان ہے، اور اس کا خون میرا خون ہے، اور یہ میرے جیسا ہے۔ نفسوں کا نفسی، لحموں کا لحمی، دموں کا دمی۔ تو جب یہ بات ہوئی تو میرے بھائیو، آخری بات ہے، اگر آپ نے داد نہ دی تو میں پھر شکوہ کروں گا کیسے والی ہے نجف سے کہ اتنی فہم بھی نہیں، فراست بھی نہیں، اور ظاہر ہے کہ جو کچھ بھی ہے آج خوشی کا دن ہے۔ تو اب رسول خدا یہ فرما رہے ہیں کہ اس کا گوشت میرا گوشت ہے، اس کا پوست میرا پوست ہے، اس کا دشمن میرا دشمن ہے، اس کا دوست میرا دوست ہے۔ جب یہ بات ہو رہی تھی تو اللہ تبارک و تعالی نے دیکھا کہ بھئی یہ کیا ہو گیا، میں نے اپنا ولی بھیجا ہے، میں نے اپنا سلطان بھیجا ہے، میں نے اپنا حاکم بھیجا ہے، اور سارا قبضہ کس نے کر لیا؟ رسول نے کر لیا، تو میرا تو کھاتا ہی ختم ہو گیا، میرا تو نام ہی گیا۔ جبرائیل جاؤ اور ان سے جا کے کہہ دو کہ یہ کیا ہے، کہ اس کا چہرہ میرا چہرہ ہے، اس کا ہاتھ ید اللہ ہے، اس کا چہرہ وجہ اللہ ہے، اور اس کی کروٹ جنب اللہ ہے، اور یہ علی ولی اللہ ہے۔ یہ تھے جناب علامہ ذوالفقار علی نجفی صاحب، جو اپنے مخصوص انداز میں ذکر محمد اور آل محمد بیان فرما رہے تھے۔ ہم لبیک یا حسین کی طرف سے ہدایت ٹی وی والوں کو شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جو آج وہ کوریج کے لیے یہاں پر آئے ہیں۔ اب میں دعوت خطاب دیتا ہوں علامہ ڈاکٹر غلام حسین عدیل صاحب سے کہ وہ ممبر پر جلوہ فروز ہوں اور ذکر محمد اور آل محمد اپنے مخصوص انداز میں بیان فرمائیں۔ جناب علامہ ڈاکٹر غلام حسین عدیل صاحب، اپنی اس مقدس عبادت کی قبولیت کے لیے پھر بھی آواز بلند صلوات۔ اپ
اپنے جو مومنین مومنات مریض ہیں ان کی شفا یابی، جو مومنین مومنات مرحوم ہو چکے ہیں ان سب کی مغفرت کے لیے بآواز بلند صلوات. اللہ صلی علی محمد وعلی محمد. عالم اسلام کی سربلندی، عالم طاغوت کی نابودی کے لیے پھر بھی بآواز بلند صلوات. اللہ صلی علی محمد وعلی محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قصرت عن رؤيته أبصار الناظرين وعجزت عن نعته أوهام الواصفين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجاد المحمود الأحمد سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد. الله صل على محمد وعلى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهدى المهديين سيما بقية الله في العالمين روحي وأرواح العالمين لتروا بمقدمه الفدا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب المبين بسم الله الرحمن الرحيم. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صلاة الله صلي على محمد وعلى محمد. بس ظاہر ہے کہ ایک عالم کے بعد دوسرا عالم، دوسرے کے بعد پھر تیسرا، تو یہ باہر کیف آپ لوگوں کا حوصلہ بھی ہے اور امتحان بھی ہے. تو میں زیادہ زحمت نہیں دوں گا باہر کیف، مختصر اور بہت ہی ظاہر ہے کہ آج کا جو جشن ہے یہ موالیوں کا ہے حقیقت. جہاں پہ نام آ جائے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام و سلام، تو ویسے بھی دل مچل جاتا ہے، اور ان کی ولادت باس عادت ہو تو دل کھل جاتا ہے. اور اس بڑی خوشی کے اس ماحول میں میں اپنے تمام ان مومنین کو دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ سبحانہ وتعالی نے مولا کے کئی جلوے ہیں، ان جلووں میں سے گفتگو کرنا انسان کے لیے محال ہے کہ کس جلوے سے بات کی جائے، لیکن آج ہم تھوڑی کوشش کریں گے کہ گفتگو کا انداز جو اپنے مولا اور آقا کے سلسلے میں، ویسے تو مجال کس کی ہے کہ مولا کی شان کو بیان کر سکے، مولا کی شان کو اللہ بیان کرے یا اس کا حبیب بیان کرے. اسی وجہ سے فرمایا، میرے آقا فرماتے ہیں، حضور فرماتے ہیں کہ علی کو میرے اور میرے اللہ کے سوا کسی نے نہیں پہچانا، کسی کو نہیں پتا ہے علی کیا ہے.
علی کی جو بلندی ہے سر بلندی ہے وہ کسی کو نہیں پتا ہے. اسی حد تک ہم جانتے ہیں جو فارسی کا ایک شعر ہے نا, وہ کہتے ہیں کہ مار آو بے دریا رو اگر نہ تواں کشید ہم بے قدرے تشنگی آو بس چشید. سمندر کا سارا پانی تو انسان لا نہیں سکتا ہے, اپنی پیاس بجھانے کے لیے تو گلاس پانی پی سکتا ہے. ہم اپنی پیاس بجھانے کے لیے یہاں پہ آئے ہیں. ما لا یدرک کلو لا یدرک کلو, انسان جس حد تک سمجھ سکتا ہے اسی حد تک ہی سمجھ سکتا ہے نا, جس حد تک انسان کی پرواز ہے. یہ تو ہمیں شکر کرنا چاہیے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر کرنا چاہیے کہ امیر المومنین کے فضائل کے نکھار کے لیے اللہ نے حسن مجتبیٰ جیسی ہستی دی ہے, اللہ نے سید الشہداء جیسی ہستی دی ہے, اللہ نے زین العباد جیسی ہستی دی ہے, اللہ نے امام محمد باقر جیسی ہستی دی ہے. جب کوئی انہیں نہیں سمجھے گا تو علی کو کیا سمجھے گا؟ انہیں سمجھے, یہ اللہ نے اس جلووں میں نکھار پیدا کیا ہے. اسی وجہ سے فرمایا کہ اولنا محمد اوسطنا محمد آخرنا محمد کلنا محمد, جسے دیکھو گے تصویر محمد ہی نظر آئے گی. اس وجہ سے کہ علی کی پہچان خود فرماتے ہیں, یہ حضرت عائشہ سے یہ روایت ہے جو میں بھی پڑھنے جا رہا ہوں. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ حضور فرماتے ہیں انا سید الاولین والآخرین, میں اول اور آخر تمام کا سید و سردار ہوں. وہ علی ابن ابی طالب سید الوسیین, علی کیا ہیں؟ سید الوسیین ہیں. آدم سے لے کر عیسیٰ ابن مریم تک سب جتنے وسیع آئے ہیں ان سب کے سید و سردار کا نام علی ہے. سب کے سید و سردار علی ہیں. اور اس کے بعد فرماتے ہیں تمہیں پتا ہونا چاہیے وہ اخی, وہ میرے بھائی ہیں, علی میرے بھائی ہیں, ہوا اخی وارثی اور وہ میرے وارث ہیں, وخلیفتی فی امتی اور میری امت میرے خلیفہ ہیں. تمہیں الگ سے بنانے کی ضرورت نہیں ہے, پیغمبر خود بنا کے گئے ہیں. اپنا وارث خود بنایا, اپنا بھائی خود بنایا, اپنا وارث خود بنایا, اپنا وصی خود بنایا, اپنا خلیفہ خود بنایا, کسی تیسرے کو بنانے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کا جو خلیفہ ہوتا ہے وہ اللہ ہی بناتا ہے, بندے نہیں بنایا کرتے ہیں. اور پھر فرماتے ہیں یہ حضرت عائشہ کی ام المومنین والمومنات کی یہ حدیث ہے, انہوں نے فرمایا میں نے اپنے کانوں سے سنا. فرمایا کہ وہ ولایتہ فریضۃن, علی کی ولایت فریضہ ہے, فریضہ ولایتہ فریضۃن, علی کی ولایت فریضہ ہے, ایک بہت بڑا واجب ہے علی کی ولایت. چونکہ علی کی ولایت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں, علی کی ولایت میں بغیر نماز نماز نہیں رہتی ہے, روزہ روزہ نہیں رہتا ہے, حج حج نہیں رہتا ہے, زکوٰۃ زکوٰۃ نہیں رہتی ہے, کچھ بھی نہیں رہتا اگر اس میں ولایت علی شامل نہیں ہے. اسی طرح کہتے ہیں نا کہ کھانا کھا رہے تو ماشاء اللہ بھی آپ کو بھی خیر مولا کی نیاز ابھی آنے والی ہے جی, اس میں زیادہ ہم مخل نہیں ہو رہے ہیں, کیونکہ ہم بارکف نیاز کو تو ہم آخری نیاز ہی سمجھ کے کھاتے ہیں نا. تو ماشاءاللہ اس کے بعد کھانا کھا رہے تھے سارے, اور چھٹے آقا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کسی نے کہا ذرا سنبھل کے کھائیں, چونکہ نعمتوں کے متعلق سوال کیا جائے گا. لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, ان نعمتوں کے متعلق سوال کیا جائے گا, سوال کیا جائے گا ان نعمتوں کے متعلق. میرے آقا فرماتے ہیں یہ کھانے پینے کے متعلق نہیں, وہ کریم ذات ہے.
اس کھانے پینے کے متعلق سوال نہیں ہوگا بلکہ جو لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَ عِذِنْ عَنِ النَّعِيمِ اس نعمت سے مراد میرے جد کی ولایت ہے ولایت امیر المؤمنین وَوِلَایَتُهُ فَرِيزَتُن ان کی ولایت کیا ہے وہ فریضہ ہے فریضہ ہے فریضہ واجب ہے فریضہ یعنی واجب ہے کوئی بھی کسی مقام تک نہیں پہنچ سکتا ہے یاد رکھو ہمیشہ کوئی بھی کسی منزل تک نہیں پہنچ سکتا ہے اگر مولا کی محبت کسی میں نہیں ہے وہ کسی جگہ نہیں پہنچ سکتا ہے جب تک ولایت امیر المومنین نہیں ہے نبی نبی نہیں بن سکتا ہے تو ہم کیا بن سکتے ہیں کچھ نہیں ہو سکتا ہے کچھ نہیں ہو سکتا ہے اس وجہ سے کہ امیر المومنین کی وَبِلَایَتُهُ فَرِيزَتٌ وَمُحَبَّتُهُ إِلَى اللَّهِ وَسِيلَتٌ تمہیں اللہ کی تلاش ہے نا تم چاہتے ہو کہ اللہ کی طرف جاؤ فرمائے کہ وَمُحَبَّتُهُ علی کی محبت علی کی محبت إِلَى اللَّهِ اللہ کی طرف وَسِيلَتٌ یہ قرب کا ذریعہ بنتی ہے علی کرو گے تو نبی ملے گا نبی کے پاس جاؤ گے تو اللہ ملے گا تمہیں نہیں ملے گا اللہ جب تک علی کے پاس نہیں آؤ گا علی تمہیں اللہ کی طرف لے کے جاتے ہیں علی شناسی تمہیں اللہ کی طرف لے کے جاتی ہے علی شناسی خدا شناسی کا باعث بنا کرتی ہے علی شناسی تمہیں رسول شناسی کی طرف لے کر جاتی ہے علی شناسی تمہیں نبی شناسی کی طرف لے کر جاتی ہے علی گیٹ وے ہے گیٹ وے گیٹ وے ہے دروازہ ہے دروازہ ہے جس نے دروازہ کھولا اپنی ماں کے لیے کھولا آپ نے علماء کی گفتگو سنی بڑی خوبصورت انداز کے ساتھ آپ جب مال میں جاتے ہیں نا شاپنگ سینٹر جو ہی قدم رکھتے ہیں نا دروازہ اس طرح کھلتا ہے اسی طرح دروازہ کھلا حضرت فاطمہ بنت حسن اس طرح دروازہ کھلا یہ روایت جو ہے نا وہ حضرت عباس بن عبد المطلب کی ہے مطلب کہتے ہم دیکھ رہے ہیں بی بی تشریف لاتی ہیں کعبے کا طواف کیا انہوں نے طواف کرنے کے بعد ہم نے دیکھا کہ بی بی نے اپنا ہاتھ کعبہ کی دیوار کے ساتھ اور کچھ کلمات کہنا شروع کر دی کچھ کلمات یہ ساری کی ساری اگر یہ کلمات ہی ہم پڑھ لیں نا تو ہم بڑے بہت بڑے مومن بن جائیں گے اگر ہم اس کو سمجھ جائیں کہ جو کلمات جن کا واسطہ دیا سب سے پہلا جملہ کہا سب سے پہلا جملہ اللہم دیوار کعبہ کو ہاتھ لگانے کے بعد سب سے پہلا جملہ کہا اللہم انی مؤمنۃن بک پروردگار تو جانتا ہے کہ میں تیری مومنہ ہوں میرا اور آپ کا کہنا نا مومن یہ اور بات ہوتی ہے اللہم انی مؤمنۃن بک پروردگار تو جانتا ہے میں تیری مومنہ ہوں تیرے حبیب پہ ایمان رکھتی ہوں تیرے حبیب کی کتاب پہ ایمان رکھتی ہوں کیا ہے واسطے دے رہی ہیں بی بی واسطے دے رہی ہیں یہاں سے شروع ہوتا ہے تیری مومنہ ہوں پہلی چیز تیرے حبیب پہ ایمان رکھتی ہوں دو تیرے حبیب پہ جو کتاب نازل ہوئی ہے اس پہ ایمان رکھتی ہوں تین چوتھی بات جتنے بھی انبیاء پر کتابیں نازل ہوئی ہیں ان پر بھی ایمان رکھتی ہوں چار پانچواں واسطہ دیا پروردگار اس گھر کا واسطہ چھٹا واسطہ پروردگار جس نے اس گھر کو بنایا اس کا واسطہ چھ واسطے ابھی ساتواں واسطہ پروردگار تجھے اس کا واسطہ جو میرے شکم میں مجھ سے باتیں کرتا ہے پروردگار مجھے پتا ہے موقنتن مجھے یقین ہے موقنتن انہو من اولیائک مجھے پتا ہے یہ تیرا ولی ہے ساتواں واسطہ امیر المومنین کا دیا ساتواں واسطہ واسطہ دینے کے بعد دیوار کعبہ شک ہو گئی
ہمیں تو کوئی شک نہیں ہے نا, دیوار کعبہ شک ہو, دیوار کعبہ شک ہو. اس کے بعد کیا ہے, سب میں اس کا اتفاق, یعنی حضرت فاطمہ بنت اسد وہ ہے کہ جنہیں رسول خدا اپنی ماں کہہ کے بلایا, اپنی ماں کہہ کے بلاتے, باتیں کیا کرتے تھے, حالات بتایا کرتے تھے. اور اس کے بعد وسط کعبہ میں, وسط کعبہ میں, فی جوف الکعبہ, ولدت امیر المؤمنین فی جوف الکعبہ, وسط کعبہ میں ولادت ہوئی. اب حالات تو آپ کو پتہ ہی ہیں, اور یہ بات ہمیں بتانے کے لیے کہ اپنی ولادتوں کے ساتھ ہمارا مقایسہ نہ کرنا, ہمارا مقایسہ نہ کرنا. ہم شان تطہیر کے مالک ہیں, ہم آئے مباہلہ کے مالک ہیں, ہم سورہ الاتا کے مالک ہیں, ہم سورہ کوثر کے مالک ہیں, ہم آئے مودت کے مالک ہیں, اول سے لے کر آخر تک قرآن کے وارث ہیں. تمہیں شک نہیں ہونا چاہیے. اب اس کے بعد کھانا کیا تھا, پینا کیا تھا, یہ کسی خطیب پہ بیوی نے نہیں چھوڑا, بلکہ کیا ہے, واپس جب تشریف لا رہی تو خود بتایا, خود بتایا. کیا بتایا, جب تاریخوں میں آئے کہ پھر بھی دروازے سے نہیں آئیں, بیوی اسی دیوار سے واپس آئیں, پھر دیوار کعبہ شک ہوئی ہے, پھر سے دوبارہ بند ہوئی ہے, اسی در سے واپس آئیں جس سے تشریف لے کر گئی تھی. اس کے بعد دعا کی, پروردگار تیرا شکر ہے. اس وجہ سے کہ حضرت مریم کے لیے سوکھی ہوئی کھجور, ہری کھجور ہوئی, اس سے پھل لگا, اللہ نے وہ عطا کیا. بی بی نے اس کا واسطہ دے کر کہا شکر ادا کیا اللہ کا, شکر اللہ نے, شکر اللہ کا ادا کیا. عرض کی, پروردگار تیرا شکر ہے, تو نے جنت کے کھانے مجھے عطا کیے ہیں, جنت کے کھانے. جی پروردگار یعنی کیا ہے, وہ محبت ہو اللہ وسیلت, علی کی محبت کیا ہے, لو اینڈ افیکشن آف دا کمانڈر آف دا فیتھ فل, کیا ہے, وسیلت. یہ وسیلہ ہے اللہ تک پہنچنے کے لیے. محبت امیر المومنین ہمیں خدا تک لے کر جاتی ہے, خدا تک لے کر جاتی ہے. اور اس کے بعد فرماتی ہیں کہ میں نے اپنے حبیب سے, رسول خدا سے میں نے سنا, یہ ساری حدیث ان کی ایک ہی حدیث ہے جو میں پڑھ رہا ہوں سر. اس کے بعد فرماتی ہیں کہ وشیعتہ, اور علی کے شیعہ انصار اللہ, یہ اللہ کے مددگار ہیں. شیعتہ انصار اللہ, علی کے شیعہ کیا ہیں, مددگار ہیں, اللہ کی رستے میں مدد کرنے والے لوگ ہیں. اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ علی کے ساتھ جو محبت کرنے والے ہیں اولیاء اللہ, وہ اللہ کے ساتھ محبت کرنے والے ہیں. وَعَدَاهُ وَعَدَاهُ اللَّهُ, اور علی کے ساتھ جو دشمنی رکھنے والے ہیں وہ دشمن خدا ہیں. وَحِزْبُهُ حِزْبُ اللَّهُ, علی کی جو پارٹی ہے وہ اللہ کی پارٹی ہے, علی کا گروہ اللہ کا گروہ ہے, علی کے جو حزب ہے وہ اللہ کی حزب ہے, علی کے جو شیعہ ہیں وہ انصار اللہ ہیں, علی کے جو محب ہیں وہ اولیاء اللہ ہیں, اللہ کے دوست ہیں. یہ منزل بتا دی, اور یہ ساری کیا ہے, سنی شیعہ نے اس حدیث کو لکھا ہے, دوسری حدیث کو بھی, دوسری حدیث بھی سنی شیعہ نے لکھا ہے. کیا لکھا ہے, یا علی انت باب اللہ, اے علی تو باب خدا ہے, اللہ تک پہنچنے کا ذریعہ ہے, انت نبع العظیم, انت صراط المستقیم, انت امام المسلمین, انت امیر المؤمنین, ان حزبک حزبی وحزبی حزب اللہ وحزب اعدائک من حزب الشیطان. علی تیرا کیا کہنا, تو باب خدا ہے, تو سب سے بڑی خبر ہے, تو صراط مستقیم ہے, تو امام مسلمین ہے, تو امیر المومنین ہے, جو تیرا گروہ ہے
ہے وہ میرا گروہ ہے، جو میرا گروہ ہے وہ اللہ کا گروہ ہے۔ انت صدیق الاکبر، علی تیرا کیا کہنا، تو صدیق اکبر ہے، صدیق اکبر ہے، انت صدیق الاکبر، انت فاروق الاعظم، تو فاروق اعظم ہے۔ حق اور باطل کے درمیان اگر کوئی فرق کر سکتی ہے ذات تو وہ علی ہے، جدھر علی ہے وہ حق ہے۔ الحق مع العلی وعلی مع الحق، حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ ہیں۔ پروردگار حق کو ادھر پھیر، جدھر علی پھرے تو حق کے لیے بھی جو معیار ہے وہ علی کی ذات ہے۔ حق کے لیے بھی معیار ذات علی ہے، ذات علی ہے۔ اس وجہ سے مولا کی شان کو سمجھنے کے لیے دو چیزیں بڑی ضروری ہیں، اگر علم نہیں ہوگا مولا کو نہیں پہچان سکتا، مولا کو نہیں پہچان سکتا۔ اللہ نے سب سے بڑی نمایاں خصوصیت بتا دی، سورہ یاسین کی آیت ہے کہ ہم نے ہر چیز کا، کل شیئن احسیناہ فی امام مبین، ہر چیز کو ہم نے امام مبین کے سینے میں رکھ دیا۔ ہر چیز کا علم ہے، علم ما کان ہے، علم ما یکون ہے۔ آپ سنتے ہیں وہ نہج البلاغہ کا ہے، نہج البلاغہ کا جملہ ہے کہ میں سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، مجھ سے پوچھو قبل اس کے کہ تم چلے جاؤ۔ ترجمہ دوسرا نہیں ہے، یہ ترجمہ جو میں کر رہا ہوں یہ جو ہے نا یہ صحیح بنتا ہے ترجمہ۔ سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، قبل اس کے کہ تم مجھے نہ پا سکو، میں تو ہر دم موجود ہوں، تم مجھے نہ پا سکو، میں زمینوں کے راستوں سے آسمانوں کے راستے بہتر جانتا ہوں۔ اس کا کیا مفہوم ہے، کیا مطلب ہے اس کا؟ میں زمینوں کے راستوں سے آسمانوں کے راستے بہتر جانتا ہوں۔ ایک تو یہ ہے کہ زمینوں کے بھی راستے ہیں اور آسمانوں کے بھی راستے ہیں، ٹھیک ہے، وہ تو پتہ ہے۔ ایک تو ظاہری راستے ہیں، لیکن اس کا ایک اور معنی بھی ہے، ایک اور معنی بھی ہے۔ میں زمینوں کے راستوں سے آسمان کے راستے بہتر جانتا ہوں، مجھ سے پوچھو، ظاہری علم میرے پاس ہے، باطنی علم میرے پاس ہے، میں علم غیب کو بھی جانتا ہوں، میں علم ظاہر کو بھی جانتا ہوں۔ یہ مطلب ہے آسمانی، آسمانی آسمانوں کے راستے بہتر جانتا ہوں، یعنی مجھ سے پوچھو، جو نورانی علم ہے میرے پاس ہے، ظاہری علم کو بھی جانتا ہوں، باطنی علم کو بھی جانتا ہوں، مادی علوم کو بھی جانتا ہوں، مانوی علوم کو بھی جانتا ہوں، جو شاہد ہیں انہیں بھی جانتا ہوں، جو غائب ہیں انہیں بھی جانتا ہوں۔ اسی وجہ سے نہج البلاغہ فرماتے ہیں میں اگر بتا دوں تو میں کچھ ایسے راز، مجھے چونکہ تم پہ ڈاؤٹ ہوتا ہے کہ تم غلوب کی طرف نہ آ جاؤ، اس وجہ سے میں تمہیں نہیں بتاتا ہوں، لیکن کچھ میرے ایسے ہیں کہ جنہیں میں یہ علم بتا کے جاؤں گا، بتا کے جاؤں گا۔ ہر ایک کو نہیں بتایا، بہت بعض اوقات حسرت کرتے تھے، کنویں کی طرف منہ کر کے کہتے تھے کہ کوئی نہیں لینے والا اس علم کو، کوئی نہیں لینے والا علم کو، اس علم کو کوئی نہیں لینے والا ہے۔ میں کہتا ہوں مجھ سے سوال کرو، مجھ سے سوال نہیں کرتے ہیں، کنواں کھودتے ہیں اس کے بعد منہ اپنا کنویں کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کوئی علم نہیں لینے والا ہے علی سے، آپ لینے والے ہیں؟ کوشچن یہ ہے آپ لینے والے ہیں جو اس وقت نہیں تھے؟ ہمیں کوشچن کرنا چاہیے، اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے، کیا آج ہم امیر المومنین کا علم لے رہے ہیں؟ کتنے ہیں کہ جنہوں نے پورا نہج البلاغہ پڑھا ہے آج تک؟ ہمیں رونا چاہیے، حقیقت بات یہ ہے، ہمیں سوچنا چاہیے اس بات کے لیے، کتنا ہم نے جو ہے نا علم سیکھا ہے امیر المومنین سے،
مَمَاتَ وَلَمْ يَعْرِفْ اِمَامَ زَمَانِهِ فَقَدْ مَاتَ مِیتَتًا جَاهِلِيَةً اور مَیتَتًا جَاهِلِيَةً جو اس عالم میں مر جائے کہ اسے امام زمانہ کی معرفت نہ ہو, میتتن جاہلیہ مردار کی موت مرا ہے, میتتن جاہلیہ یا وہ کفر و شرک کی موت مرا ہے, جاہلیت کی موت مرا ہے. ہمیں زیادہ توجہ اس بات کی طرف چاہیے کہ ہم اپنے مولا اور آقا کے علوم کی طرف, کہ میرا مولا ان کا, یعنی یہاں پہ توجہ کی ضرورت ہے. یہاں پہ یہ نہیں کہا کہ مَن مَاتَ وَلَمْ يَعْلَمْ, یہ نہیں کہا ہے, مَن مَاتَ وَلَمْ يَعْرِفْ کہا ہے, اس وجہ سے کہ علم اور ہے اور معرفت اور ہے. علم نہیں کہا یہاں پہ, بہت سارے جانتے تھے, معاویہ جانتا تھا اچھے طریقے سے, ایسا نہیں کہ نہیں جانتا تھا, پہچانتا نہیں تھا. ہم بہت ساروں کو جانتے ہیں لیکن بہت ساروں کو نہیں پہچانتے ہیں. جاننا اور ہے, پہچاننا اور ہے. جاننے کی بات نہیں ہو رہی ہے, دشمن بہتر انداز کے ساتھ جانتا تھا. اس کو ہمارے یہاں علمی لحاظ سے تھوڑا سا میں, اگر ماشاءاللہ پڑھے لکھے آپ لوگ ہیں, ایک دفعہ کہتے ہیں کہ شخص کا علم ہوتا ہے, ایک دفعہ شخصیت کا علم ہوتا ہے. معصومین ہم سے شخص کا علم نہیں چاہتے ہیں, معصومین ہم سے شخصیت کا علم چاہتے ہیں. کون سی شخصیت ہے؟ اب میں اس کو دوسرے لحاظ سے کھولوں, اگر مَن مَاتَ وَلَمْ يَعْرِفْ اِمَامَ زَمَانِهِ, جو اس عالم میں مر جائے کہ اسے معرفت امام زمان نہیں ہے, تو جہالت کی, کفر اور شرک کی, مردار کی موت مرا ہے. اب یہاں پہ یہ کوشچن کریں نا, پوچھیں اپنے آپ سے کہ میرے مولا کا جو نظریہ توحید ہے وہ کیا تھا, میرے مولا کا نظریہ عدل کیا تھا, میرے مولا کا نظریہ نبوت کیا تھا, میرے مولا کا نظریہ امامت کیا تھا, میرے مولا کا نظریہ برزخ کیا تھا, میرے مولا کا نظریہ وسیلہ کیا تھا, میرے مولا کا نظریہ شفاعت کیا تھا. 100 سے زیادہ عقائد کے پاس ہیں. ہم کوشچن کریں, میں آپ کو اتنا بتا دوں, آپ پوچھتے جائیں ساری زندگی وہ بتاتے جائیں گے. ہم نہیں پوچھنے والے ہیں, ہم پوچھنے والے نہیں ہیں. ہم چونکہ ایزی وے شارٹ کٹ کی تلاش میں رہتے ہیں, ہم لوگ شارٹ کٹ کی طرف رہتے ہیں. ایسی بات نہیں, ہم نہیں, ہم کتنا سیکھتے ہیں. میں آپ کو ایک چیز بتا دوں, سب سے بڑی جو دشمنی کی گئی اہل بیت کے ساتھ, سب سے بڑی دشمنی کی گئی, توجہ کریں ان باتوں کی طرف, سب سے بڑی جو دشمنی کی گئی ہے وہ یہ ہے. اس وجہ سے آپ کو پتا تھا, علی شیر خدا, لا فتح, حیدر کرار. اس وجہ سے کہ حیدر جو کہتے ہیں نا, حیدر یہ بھی ماں نے لفظ رکھا ہے, یہ نام جو ہے نا کس کی طرف سے, مادر گرامی. یہ حیدر جو ہے نا, حیدر دو لفظوں کا مرکب ہے, جس طرح کہتے ہیں نا زینب, تو کیا ہے وہاں پہ بھی دو لفظ ہیں, زین اب, زین یعنی زینت, اب یعنی, یہاں پہ بھی یہ جو نا حیدر, حیدرا, یہ بھی دو لفظ ہیں. حی جو ہے نا وہ کہتے ہیں عربی میں سانپ کو. ماں نے جب دیکھا نا وہ, جب سانپ آیا علی نے جب اس کو کیا دو ٹکڑے, تو اصل میں ماں نے کیا کہا, حیدرا جب کہا نا تو یہ کثرت استعمال کی وجہ سے حیدر ہو گیا, ورنہ حیدرا یعنی حیا سانپ, درا یعنی ٹکڑے, حیدرا. تو حیدر جو ہم کہتے ہیں نا یہ وہی ہے, حیا یعنی سانپ, درا یعنی دو ٹکڑے ہو گئے. جتنے بھی یہ القاب سب جانتے تھے,
سب جانتے تھے ان کے علم کے متعلق، ان کے فہم کے متعلق، ان کے ادراک کے متعلق، ان کی معرفت کے متعلق، انہیں اللہ کے ساتھ جو قرب ہے اس کے متعلق، رسول خدا کے ساتھ جو قرب ہے اس کے متعلق سب جانتے تھے. اب یہ ہے کہ یہاں پہ اوپر ایک توجہ کی بات جو ہے نا وہ یہ ہے، توجہ کی، دشمن کی سب سے بڑی پالیسی کیا ہے آج کے دور میں بھی اس دور میں بھی؟ بڑی دشمن نے جو ہے نا انہوں نے کئی قسم کی پالیسیاں ہیں، کئی قسم کی پالیسی. امیر المومنین کی ذات جو ہے نا بڑی سمجھ تو چکے ہم لوگوں نے، فقط شجاعت دیکھی ہے، مظلومیت نہیں دیکھی ہے امیر المومنین کی، ہمیں مظلومیت کا پتہ نہیں ہے امیر المومنین کی. ان کی مظلومیت کی جو شان ہے وہ اس فضائل سے زیادہ اونچی شان ہے، اس کی طرف جو ہے نا وہ نہیں، اس کی طرف نہیں گئے. آپ یہ دیکھیں کہ جن کے بارے میں یہ ساری میں نے آپ کو حدیثیں سنائی ہیں امیر المومنین کی شان میں، سب سے پہلا جس نے انڈوز کیا، سب سے پہلا جس نے جو ہے نا اعلان کیا اسلام کا، علی ابن ابی طالب، مسلم اول شاہ مردان علی، عشق را سرمایہ ایمان علی، لا اے دود مانش زندام، در جہاں مثل گوہر تابندام. ماشاء اللہ سارے سمجھ گئے ہوں گے، جڑ سمجھ گئے نا اچھا ہو. تو میں یہ بات کہہ کے جو ہے سب سے بڑی جو چیز ہے وہ یہی تھی کہ کیا ہے امیر المومنین کی جو دشمنی کی گئی ہے. مثلاً معاویہ نے جب عمر اعظم سے پوچھا علی کے ساتھ کیسے مقابلہ کریں، کیسے مقابلہ کریں گے علی کے ساتھ، شیر خدا، ذوالفقار، لا فتح، شیر خدا، کس طرح مقابلہ ہوگا؟ انہوں نے کہا کہ علی کے ساتھ مقابلہ آسان ہے. کہا کیا آسانی ہے؟ لوگوں کو جاہل کر دو، علی کے ساتھ مقابلہ ہو جائے گا. جتنا بھی آپ عرفان لوگوں میں پیدا کریں گے یہ علم کیا ہے علی کی طرف آپ کو لے کر جائے گا، یہ معرفت کیا ہے آپ کو علی کی طرف لے کر جائے گی، فضائل کی طرف لے کر جاتا ہے. یہی چیز ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ نہج البلاغہ میں اس سے بہتر مثال جو ہے نا آپ کو نہیں ملے گی، کہ جسے مولا فرماتے ہیں کہ مجھے اللہ کے رسول نے علم ایسے سکھایا جس طرح ایک پرندہ اپنے بچے کو دانہ کھلاتا ہے، اس سے بہتر مثال نہیں مل سکتی ہے. جس طرح پرندہ اپنے بچے کو دانہ کھلاتا ہے، یعنی کیا ہے کہ جب پرندہ جب اپنے بچے کے لیے دانہ لاتا ہے بغیر کسی کبھی پیشی کے اپنے بچے کو کھلا دیتا ہے، جس طرح علم کو رسول خدا اللہ سے لے کر آئے تھے بغیر کسی کبھی پیشی کے سینہ علی میں ودیت کرنے کے بعد فرمایا انا مدینۃ العلم و علی بابہا، میں علم کا گھر ہوں، اس کا در علی ہے، من اراد العلم فلیات الالباب، جسے علم کی تلاش ہے اسے دروازے کے پاس آنا چاہیے، دیواروں کے پاس سر ٹکرانے نہیں چاہیے. پروردگار ہمارے ان لمحات کو اپنی عبادت میں شمار فرمائے. پروردگار آج کے اس جشن کا، مولود کعبہ کا، مولود حرم کا واسطہ ہمارے جتنے مومنین مومنات حاجات لے کر آئے ہیں باب الحوائج کے صدقے میں، ان کی جملہ حوائج شریعہ کو پورا فرما. خدایا بحق محمد و آل محمد ہمارے جتنے مومنین مومنات پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. جو کسی مصیبت میں گرفتار ہیں پروردگار ان کی مصیبتوں کو دور فرما. پروردگار یہ لبیک یا حسین کی جتنی ٹیم ہے اسے تعلیم اور ترقی نصیب فرما، کہ جتنے خدمت گزار ہیں پروردگار ان کے گھروں کو آباد فرما. پروردگار آج کی جو نیاز اور بالخصوص یہاں پہ آج کیک بھی ماشاءاللہ کاٹا جائے گا بھی، اور راجہ طالب تو پرانے مخلصین میں سے ہیں، میں ان کو 20 سال سے جانتا ہوں، ان کی جو خدمات ہیں وہ ہر ادارے ملک، کل یہ نہیں تھے میں ان کے بارے میں کہہ رہا تھا کسی جگہ کہ اللہ نے توفیق دیتے، بعض بالکل جو ہے نا وہ بغیر بلوس قسم کے لوگ ہوتے ہیں، انہیں کوئی نہیں ہوتا ہے جو کچھ مرضی، تو یہ ان افراد میں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اجر دے اور صحت اور سلامتی عطا فرمائے،
اور انہیں آفات بلیات سے محفوظ فرمائے. جتنے ہمارے مومنین مومنات تشریف لائے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی انہیں اجر دے اور سلامتی نصیب فرمائے, آفت و مصیبتوں سے بچائے. پروردگار جو گزشتہ سال ہمارے مومنین اس جشن امیر المومنین میں تھے آج نہیں ہیں, پروردگار آج کے اس جشن کا ثواب انہیں بھی پہنچا. عالم اسلام کو سربلند فرما, عالم طاغوت کو نابود فرما. یا اللہ امام زمان قطب عالم امکان کے ظہور پر نور میں تاجیل فرما. ستم کے مقابل مدد کار علی علی, اللہ کے شیروں کا سردار علی علی, خیبر ہو خندق ہو ہر بار علی علی. علی رہنما ہے مالک ذوالفقار, لجپال علی علی, لجپال علی.